ناظرین آپ کو اہم خبر سے آگاہ کریں گے. پاکستان تحریک انصاف نے پشاور میں پیپلز پارٹی کی ایک اور وکٹ گرا دی ہے. ارباب عثمان خان پی ٹی آئی میں شامل ہو گئے ہیں جو کہ حال ہی میں پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی تھی. مزید جانتے ہیں نمائندہ تحریک انصاف محبوب حسن سے. جی محبوب, تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا. بالکل, پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے خیبر پختونخوا میں دوسرے سیاسی پارٹیز کی وکٹیں گرانے کا سلسلہ جاری ہے, جس میں ارباب عثمان خان حال ہی میں عوامی نیشنل پارٹی سے پاکستان پیپل پارٹی جوائن کیا تھا, جو کہ ایک دن قبل پرویز خٹک اور عمران خان سے ملاقات کے بعد پاکستان تحریک انصاف میں شامل ہونے کا باقاعدہ اعلان کر دیا ہے. یاد رہے 2013 کے عام انتخابات میں ارباب عثمان خان حلقہ پی کے 9 میں اے ایم پی کی ٹکٹ پر 8301 ووٹ حاصل کیے تھے. پاکستان تحریک انصاف کی جانب سے آئندہ چند روز میں نون لیگ کی وکٹ گرانے کا بھی امکان ہے. جی عامر, بہت شکریہ, اپڈیٹ کر رہے تھے.